جب دسترخوان سے اٹھنے لگیں تو یہ دعا پڑھیں، الحمد للہ حمدا کثیرا طیبا مبارکا فیہ غیر مکفی ولا مودع ولا مستغنا عنہ ربنا۔ سب تعریف اللہ کے لیے ہے، ایسی تعریف جو بہت ہو اور پاکیزہ ہو اور بابرکت ہو۔ اے ہمارے رب، ہم اس کھانے کو کافی سمجھ کر یا بالکل رخصت کر کے یا اس سے غیر محتاج ہو کر نہیں اٹھ رہے ہیں۔